अस्सलामुन अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अल्लाहुम्मा स्वल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। आप तमाम मोमिनात की खिदमत में सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम मोमिनात जो इस सेशन में हाजिर हुई हैं, आप सबका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाला और आप सब यहाँ पर हाजिर हुई हैं। जैसा कि आप सब जानती हैं कि ये माह रजब के आखिरी अय्याम हैं। माह रजब दुआ, मुनाजात और इस्तिग़फ़ार का महीना। इस महीने में परवरदिगार आलम की तरफ से जो भी तौफ़ीक़ात हासिल हुई हैं, खुदा की इबादत की, उसकी बंदगी की और उसकी खुदा की बारगाह में दुआ और इस्तिग़फ़ार और अपने लिए आमाल अंजाम देने की परवरदिगार आलम ने जो भी हमें तौफ़ीक़ात अता फ़रमाई, परवरदिगार उन तमाम इबादात को कबूल फ़रमाए और मज़ीद हमारी तौफ़ीक़ात में इज़ाफ़ा फ़रमाए। जैसा कि पिछले जलसे में माह रजब के उसमें मैंने आपको बताया था कि माह रजब की क्या अहमियत है, क्या अर्जिश है, कि इस महीने में रोज़ा रखने का बहुत ज़्यादा जो है वो सवाब ज़िक्र किया गया था कि छठे इमाम से रिवायत है कि इमाम अपने सहाबी सालिम से फरमाते हैं कि ए सालिम, क्या तुमने इस महीने में कोई रोज़ा रखा? तो सालिम फरमाते हैं कि मौला मैं इस महीने में रोज़ा नहीं रख पाया हूँ। इमाम फरमाते हैं सालिम तुम कितनी अजीम नेमतों से महरूम हो गए हो। सालिम हाथों को जोड़ के कहते हैं मौला क्या ये आखिरी जो अय्याम है क्या इसमें मैं रोजा रख सकता हूँ? तो इमाम फरमाते हैं ऐ सालिम आगाह हो जाओ कि जो शख्स आखिर रजब में एक रोजा रखे तो खुदा उसकी मौत की सख्तियों और मौत के बाद की हौलनाकी और अजाब कब्र से उसे महफूज रखेगा। और जो शख्स आखिर माह में 2 रोजे रखेगा परवरदिगार आलम उसे पुल सिरात से आसानी से गुजारेगा। और जो आखिर रजब में 3 रोजे रखे उसे क़यामत के सख्त तरीन खौफ, तंगी और होलनाकी से परवरदिगार आलम महफूज रखेगा और उसे जहन्नम की आग से छुटकारेगा, यानी जहन्नम की आग से आज़ादी का परवाना परवरदिगार आलम उसे अता फरमाएगा। तो इंशाअल्लाह कि मेरी तमाम बहनों ने इस महीने में कोशिश जहाँ तक हत्तल मक़दूर कोशिश की होगी रोज़ा रखने की, और अगर नहीं भी रख सके हैं तो मुमकिन है कि कल एक आखिरी दिन हमें ज़रूर मिल जाएगा कि जिसमें हम रोज़ा रख कर जो है परवरदिगार आलम की बारगाह में अपनी इबादत और बंदगी को पेश कर सकें। लेकिन अगर नहीं भी रख सके हैं तो मोमिनात गम नहीं करने की ज़रूरत है, क्योंकि आने वाला जो महीना है शाबानुल मुअज़्ज़म का जो महीना है, ये महीना भी बहुत ही अज़मतों वाला महीना है, ये बहुत ही बरकतों वाला महीना है। ये वो महीना है कि जिसे रसूलुल्लाह का महीना कहा गया है। पैगंबर अकरम की एक हदीस में है कि माह रजब को जो है वो खुदा का महीना और शाबान को जो है वो रसूलुल्लाह का महीना और माह मुबारक रमज़ान को मोमिनीन का जो है वो मोमिनीन का जो है वो महीना कहा गया है। तो बस इस महीने की भी अज़मत माह रजब से कम नहीं है, बल्कि माह रजब से भी ज़्यादा इस महीने की अज़मत है। और अगर आप देखिए रिवायत के एतबार से तो ये वो महीना है कि जिसमें अगर हम देखें तो 3 पहलू से इसकी अज़मत और ज़्यादा हमें नज़र आती है। सबसे पहला पहलू इसका क्या है? सबसे पहला पहलू यही है कि ये वो महीना है कि खुद रसूलुल्लाह का महीना है। ये महीना जिसे पैगंबर अकरम का महीना कहा गया है।
दूसरे जो पहलू इसमें हमें नजर आता है वो ये है कि ये वो महीना है कि रमजानुल मुबारक के साथ मुत्तसिल है ये महीना, कि माह रजब के बाद ये दूसरा मरहला और दूसरा कदम है खुदा की अजीम जियाफत के लिए खुद को तैयार करने का। चाहती हूँ कि रिवायत में है कि रजब, शाबान और रमजान की मिसाल इस तरह भी दी जा सकती है कि माह रजब जो है वो बीज बोने का महीना है, माह शाबान उसकी सिंचाई का महीना है, और माह रमजान जो है वो फल देने का महीना है। तो लिहाजा जो है ये वो महीना है कि जिसके अंदर जो है वो माह रजब में हमने अपने वजूद की जमीन पर जो है वो जो भी बीज बोया है माफी चाहती हूँ कि माह रजब में हमने अपने वजूद की जमीन पर मारिफत और अमल का जो भी बीज बोया है, शाबान में हम मजीद अमाल के जरिए उसकी सिंचाई करते हैं, और रमजानुल मुबारक में वो एक फलदार दरख्त की शक्ल में जो है वो तैयार हो जाता है। तो ये दूसरा पहलू है कि जिससे इस महीने की अजमत और ज्यादा उजागर हो जाती है। और तीसरा पहलू जो हमें नजर आता है कि जिसके जरिए से इस महीने की अजमत और ज्यादा हमारे सामने आती है कि ये महीना बहुत अजीम महीना है, वो इस वजह से है कि ये वो महीना है कि जिसमें उन ज़वाते मुक़द्दसा का जो है वो आप देखिए कि वजूद है कि जिनकी विलादत इस महीने में हुई है। ये वो महीना है कि जिसमें अहले बैत अतहार के घर में जो है वो आप देखिए कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की विलादत, कितने मासूम इमामों की और कितने अहले बैत के घराने के लोगों की विलादत इस महीने में जो है वो हुई है। कि सबसे पहली शाबान एक रिवायत के मुताबिक जो है वो जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की विलादत, बाज रिवायत में है मिलता है कि पहली शाबान जनाबे ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की विलादत है। 3 शाबान क़िबला इश्क इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत, 4 शाबान क़मर बनी हाशिम हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास अलैहिस्सलाम की विलादत। और उसके बाद 5 शाबान मुअज़्ज़म जो है वो आप देखिए कि एक रिवायत के मुताबिक चौथे इमाम अलैहिस्सलाम की जो है वो विलादत का महीना है, विलादत की तारीख है। और 11 शाबान को शबी पैगंबर अली अकबर अलैहिस्सलाम की जो है वो विलादत बासादत, और फिर 15 शाबान को जो है वो मुंजी आलम बशरियत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की जो है वो विलादत बासादत का दिन है। तो आप देखिए कितने जो है वो कितना बाबरकत महीना है कि इसमें इतनी हस्तियां जो है वो परवरदिगार आलम ने इन हस्तियों को इस महीने में भेजा है। तो इस लिहाज से भी ये महीना बहुत ज्यादा जो है वो फजीलतों वाला महीना और बरकतों वाला जो है वो महीना कहलाता है। और इसमें इसी 3 जहत से अगर हम देखें तो इस महीने की अजमत हमारे सामने खुलकर आती है कि बहुत ही अजमतों और बरकतों वाला ये महीना है। उसके बाद जो है वो आप देखिए कि जिस तरह से अगर हम देखें कि ये महीना जहाँ पैगंबर अकरम की विलायत और इताअत की जो है वो दावत देता है, वहीं पर जो है वो अहले बैत से मोहब्बत, इताअत और उनकी विलायत का भी जो है वो हमें हुक्म देता है, क्योंकि इसमें अहले बैत अलैहिस्सलाम जैसी मासूम हस्तियां जो हैं वो दुनिया में आई हैं। तो ये महीना भी इबादत का महीना है, विलायत का महीना है, इताअत का महीना है। इस महीने में बहुत ज़्यादा जो है वो अज्र सवाब है, और कुछ मुश्तरका अमाल इस महीने में बयान किए गए हैं कि जो मैं बहुत ही जल्दी-जल्दी इसको बयान आपके सामने करना चाहूँगी। कि सबसे पहले तो इस महीने को माह शाबान जो कहा गया है, वो इसलिए शाबान कहा गया है कि आप देखिए कि ये वो महीना है कि जिसमें बंदों की रोज़ी मुकर्रर कर दी गई है। यानी शाबान को इसीलिए शाबान कहा गया है कि इसमें बंदों की रोजी मुकर्रर कर दी गई है, और ये वो महीना है जिसमें बहिश्त को मुज़य्यन किया जाता है। ये यानी इस महीने में बहिश्त को सजाया गया है, बहिश्त को मुज़य्यन किया गया है और बंदों की रोज़ी को मुकर्रर कर दिया है परवरदिगार आलम ने। इसलिए इस महीने को शाबान भी कहा जाता है, और चूँकि ये रजब और रमज़ान के दरमियान का महीना है, इसलिए ये महीना जो है इसको शाबान भी कहा जाता है। इस महीने के मुश्तरक जो अमाल अगर आप देखें
تو سب سے پہلا عمل جو اس مہینے میں جس کی بہت زیادہ جو ہے وہ تاکید کی گئی ہے، وہ اس مہینے میں روزہ رکھنے کی، جس طرح سے ماہ رجب میں روزہ رکھنے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے، اسی طرح سے ماہ شعبان میں بھی روزہ رکھنے کی بہت زیادہ جو ہے وہ تاکید کی گئی ہے کہ اس مہینے میں مستحب روزے بہت زیادہ ہیں۔ لیکن یہاں پر ایک میں فقہی مسئلہ بھی بیان کرتی ہوئی چلوں کہ چونکہ خواتین کے بہت سارے روزے جو ہیں وہ کسی نہ کسی عذر کی وجہ سے ہمارے جو ہے وہ چھوٹے ہوئے ہوتے ہیں، تو ہم مستحبی روزے جو ہے وہ نہیں رکھ سکتے ہیں، بلکہ ہمیں ان ایام میں جو مستحب اس مہینے میں جتنے بھی یہ ولادت کے ایام آتے ہیں یا پورا مہینہ ہی جو ہے وہ مستحبی روزہ رکھا جا سکتا ہے، تو ہم مستحبی روزے نہیں رکھیں گے، بلکہ ہم اس کی جگہ پر جو ہے وہ اپنے قضا روزے جو ہمارے چھوٹے ہوئے ہیں وہ روزے جو ہیں وہ ہم رکھیں گے ان ایام میں، اور نیت جو ہے وہی قضا روزے کی ہی کی جائے گی کہ ماہ رمضان کے اگر قضا روزے آپ کے چھوٹے ہیں تو آپ نیت یہ کریں گے کہ ماہ رمضان کے قضا روزے رکھتی ہوں واجب قربتاً اللہ، تو آپ کو قضا روزے کا بھی اجر جو آپ کا قضا روزہ بھی ادا ہو جائے گا، اور مستحبی روزے کا بھی آپ کو جو ہے وہ گویا ایک طرح سے ثواب مل جائے گا۔ لہٰذا بس کوشش یہ آپ کیجیے گا کہ اس مہینے میں اپنے تمام جو قضا روزے ہیں وہ ادا کر لے، اور بالخصوص جو پچھلے ماہ رمضان کا روزہ چھوٹا ہے وہ اس شعبان کے ختم ہونے سے پہلے ہمیں ادا کر لینا ہے، کیونکہ اگر اس شعبان کے ختم ہونے سے پہلے ہمارے پچھلے رمضان کا روزہ ہم نے ادا نہیں کیا تو پھر اگلے جب رمضان کے ختم ہونے کے بعد اگر ہم اس کو رکھتے ہیں پچھلے ماہ رمضان کا روزہ تو اس پہ ہمیں کفارہ بھی دینا ہوگا، لیکن اگر ہم نے ابھی پچھلے ماہ رمضان کا جو ہمارا روزہ چھوٹا تھا اگر ہم نے اسے ابھی اسی شعبان کے اندر رکھ لیا تو صرف روزے کی قضا ہے، کوئی کفارہ نہیں ہوگا۔ تو اس مہینے میں بہت زیادہ جو ہے وہ اجر اور ثواب بیان کیا ہے روزہ رکھنے کا، لہٰذا کوشش کریں کہ روزہ ضرور رکھیں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ جب ماہ شعبان کا مہینہ شروع ہوتا تھا تو چوتھے امام اپنے اصحاب کو جمع کرتے تھے اور فرماتے تھے، اے میرے اصحاب، کیا آپ کو پتا ہے یہ کون سا مہینہ ہے؟ یہ شعبان کا مہینہ ہے، اس مہینے میں جتنا ممکن ہو سکے روزہ رکھو خدا اور رسول کی خوشنودی کے لیے، اور میں نے اپنے جد سے سنا ہے کہ جو اللہ اور رسول کی رضا کے لیے اس مہینے میں روزہ رکھتا ہے پروردگار عالم اسے اپنی کرامت سے نزدیک کر دیتا ہے اور بہشت کو اس کے اوپر جو ہے پروردگار عالم واجب قرار دے دیتا ہے۔ تو اس مہینے میں آپ دیکھیے کہ روزہ رکھنے کا کتنا زیادہ جو ہے وہ اجر اور ثواب ہے۔ بس اپنی تمام تر مصروفیات کو کنارے رکھتے ہوئے کوشش کریں کہ ہم اس مہینے میں جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے وہ روزہ رکھیں۔ دوسری چیز جو اس مہینے میں بہت زیادہ تاکید کی گئی وہ استغفار کی، بہت زیادہ استغفار کی تاکید کی گئی ہے۔ دو طرح کے استغفار اس مہینے میں جو ہے وہ پڑھنے کے ذکر کتابوں میں ذکر ہوئے ہیں کہ ہر روز 70 ٹائمز جو ہے پہلا ذکر جو ہے وہ استغفار کا پڑھنا ہے، استغفر اللہ و اسألہ التوبہ، یہ 17 ٹائمز جو ہے اس ذکر کو اس استغفار کو پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے۔ اور دوسری استغفار جو ہے وہ بھی 70 ٹائمز ہی پڑھنی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الرحمن الرحیم الحی القیوم واتوب الیہ۔ خوب یہ والی استغفار بھی مخصوص اس مہینے کی استغفار ہے کہ جس کو 70 ٹائمز پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے، اور روایات میں کہ جو بھی 70 ٹائمز یہ استغفار پڑھتا ہے اگر اس نے 70 ٹائمز استغفار پڑھا ہے تو گویا ایسا ہے جیسے اس نے 70,000 مرتبہ اس استغفار کو پڑھا ہے، یعنی 70 ٹائمز کا پڑھنا 70,000 جو ہے وہ برابر کا ثواب اس کے نام اعمال میں جو ہے وہ لکھا جائے گا۔ اس کے بعد تیسری چیز جس کا بہت زیادہ اجر و ثواب اس مہینے میں ہے اور جس کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے وہ ہے صدقہ دینا۔ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اس مہینے میں صدقے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے۔ اس ماہ شعبان میں لوگوں کے کام آنا، صدقہ دینا، اور بہت زیادہ اس کی فضیلت ہے، کہا اگرچہ آدھا خرما ہی کیوں نہ ہو مگر وہ ضرور اس مہینے میں آپ صدقہ دیں۔ امام صادق علیہ السلام سے راوی نے سوال کیا، یا اپنا رسول اللہ بہترین اعمال اس مہینے میں کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا سب سے بہترین اعمال اس مہینے میں صدقہ دینا ہے اور استغفار کرنا ہے، اور جو بھی اس مہینے میں صدقہ دیتا ہے تو پروردگار عالم اس صدقے کو اسی طرح پروان چڑھاتا ہے جیسے
اونٹ کے بچے کو پرورش دی جاتی ہے. کہا اس کے صدقے کو بھی پروردگار عالم اپنے پاس پرورش دیتا ہے، پروان چڑھاتا ہے، بڑھاتا ہے. جیسے اونٹ کے بچے کو پروان چڑھایا جاتا ہے، پرورش دی جاتی ہے، اور پھر روز قیامت پروردگار عالم اسے اپنے بندے کو لوٹائے گا. اور جب اسے وہ لوٹائے گا تو اس کا قد کوہ احد کے سے بھی زیادہ اونچا ہوگا. یعنی وہ صدقہ جو ہم نے آدھا خرما بھی اگر خدا کی راہ میں دیا ہے تو خدا بند عالم اسے اپنے پاس رکھ کر اسے اتنا پروان چڑھائے گا، اتنا بڑھائے گا کہ روز قیامت جب ہمیں وہ واپس لوٹایا جائے گا تو وہ آدھا خرما جو ہے وہ کوہ احد سے بھی زیادہ، یعنی اس کا اجر کوہ احد سے بھی زیادہ جو ہے وہ ہوگا، زیادہ ہوگا، اور ہمیں وہ اس صورت میں واپس پلٹایا جائے گا. تو لہٰذا اس مہینے میں صدقہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے وہ دیں. امام رضا علیہ السلام سے روایت ہے کہ اس مہینے میں صدقہ دینا آتش جہنم سے نجات کا جو ہے وہ پروانہ عطا کرتا ہے. بس جتنا ہو سکے صدقہ نکالیں، غریبوں کے مدد کریں، لوگوں کے کام آئیں. اس مہینے میں بہت اس کا اجر ہے. چوتھی چیز جو ہے وہ پیغمبر اکرم پر صلوات، کثرت کے ساتھ اس مہینے میں صلوات بھیجنے کی تاکید کی گئی، کیونکہ یہ خود رسول اللہ کا مہینہ ہے اور رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ میرا مہینہ ہے، لہٰذا جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے مجھ پر صلوات بھیجیں، مجھ پر اور میری آل پر صلوات بھیجیں. اور جتنا انسان اس مہینے میں صلوات پڑھے گا پروردگار عالم کئی ہزار گنا جو ہے وہ اعمال، اس کے نام اعمال میں جو ہے وہ ثواب لکھے گا. لہٰذا اس مہینے میں صلوات کی بہت زیادہ تاکید کی گئی. لہٰذا کوشش ہی کرے کہ اٹھتے بیٹھتے جو ہے وہ صلوات، جب کچھ بھی نہیں کر رہے تو صلوات کا ذکر ہی اپنی زبان پر جاری رکھیں. اور اس کے علاوہ جو ہے وہ چوتھی چیز جو ہے وہ یہ کہ پورے مہینے میں 1000 بار جو ہے وہ ذکر پڑھنے کی. یوں تو آپ کوئی بھی ذکر پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے اس مہینے میں ذکر پڑھیے، اپنی زبان پر ذکر اللہ کو جاری کریے. لیکن ایک مخصوص ذکر جو کتابوں میں بھی موجود ہے، انشاءاللہ آپ دیکھ لیجیے کتاب میں، مگر یہاں پر میں آپ کے سامنے بیان کر دوں کہ وہ ذکر 1000 بار پورے مہینے میں پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے. لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ المشرکون. کہا کہ اس ذکر کو، مخصوص ذکر اس مہینے کا، اس کو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے بالخصوص 1000 مرتبہ پورے مہینے میں اس کو پڑھنا ہے. اور روایت میں کہ روز قیامت پروردگار عالم اسے جب قبر سے اٹھائے گا تو اس حال میں اٹھائے گا کہ 14ویں کے چاند کی مانند اس کا چہرہ چمک رہا ہوگا، جو اس ذکر کو 1000 بار اس مہینے میں اس ذکر کو پڑھتا ہے. اس کے بعد جو ہے اس مہینے کی تھرسڈے، یوں تو ہر شب جمعہ جو ہے وہ آپ دیکھیں جمعرات کی جو رات ہوتی ہے وہ بہت اہم ہوتی ہے، لیکن ماہ شعبان کی جو تھرسڈے کی جو رات ہے، ماہ شعبان کی جو جمعرات کی جو رات ہے، بہت اہم رات ہے. اس مہینے کی خاص راتوں میں سے یہ رات شمار کی جاتی ہے. اور اس میں 2 رکعت نماز کی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے کہ جس میں ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 100 مرتبہ سورہ توحید پڑھنی ہے دونوں رکعت میں، اور اس کے بعد 100 مرتبہ صلوات پڑھنی ہے. اور پھر اس کے بعد جو اپنی دعا مانگنی ہے، حاجت طلب کرنی ہے، اپنی حاجت طلب کیجیے. روایت میں مولا علی سے کہ جو بھی حاجات بندہ اس نماز کو پڑھنے کے بعد خدا کی بارگاہ میں مانگے گا، چاہے وہ دینی حاجت ہو چاہے وہ دنیاوی حاجت ہے، پروردگار عالم اس کی حاجت کو ضرور قبول کرے گا. تو اس شب یعنی جمعرات کی رات جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے ماہ شعبان کی. تو کوشش ہی کریے کہ اس رات کو مس نہ ہو کریں، اور یہ 2 رکعت نماز جو مخصوص شب جمعہ کی مخصوص نماز ہے اسے ضرور ادا کیجیے گا. اور روایت میں کہ جو اس مہینے کے منڈے اور تھرسڈے کو روزہ رکھے گا پروردگار عالم 20 دنیاوی حاجت اور 20 اخروی حاجت جو ہے وہ اس کی ضرور جو ہے وہ پوری کر دے گا. اس کے بعد اس مہینے میں صلوات شعبانیہ کی بھی بہت زیادہ تاکید کی گئی ہے. جیسا کہ معلوم ہے کہ یہ مہینہ رسول اللہ کا مہینہ ہے، تو جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے صلوات پڑھیں. اور اس کی مخصوص صلوات جو ماہ شعبان کی، جسے صلوات شعبانیہ کہا گیا ہے، یہ صلوات شعبانیہ یا مناجات شعبانیہ، آپ دیکھیے، آپ مفاتی میں اٹھا کے دیکھیے گا، یہ تمام مناجات اور صلوات شعبانیہ جو ہے وہ چوتھے امام سے منسوب ہے، یہ ذکر ہوئی ہے. کوشش کریں کہ ان صلوات شعبانیہ اور مناجات شعبانیہ کو ضرور اس مہینے میں جو ہے وہ تلاوت کریں. وقت ملے پوری پڑھیں، نہیں وقت ملتا ہے پوری پڑھنے کا تو اس کے چند سطر کو ہی پڑھ لیں، اس کو تقسیم کر لیں، ہر روز اتنے سطر ہم کو پڑھنی ہے. لیکن ایک مرتبہ کم سے کم پورے ماہ شعبان میں صلوات شعبانیہ
اور مناجات شعبانیہ ضرور پڑھے۔ روایت میں ہے کہ مولا علی اور ان کی اولاد ماہ شعبان میں مناجات شعبانیہ پڑھا کرتی تھی۔ اور آپ دیکھیں ہمیں نہیں پتا کہ ہم اللہ کو کیسے پکاریں، ہم اللہ کو کیسے اپنی آواز دیں۔ اہل بیت کی زبان ہمیں بہترین طریقے سے جو ہے وہ اللہ کو کس طرح سے پکارنا چاہیے وہ ہمیں بتا سکتی ہے۔ اہل بیت نے جس طرح سے اللہ کو پکارا ہے، مولا علی مناجات شعبانیہ کس طرح سے پڑھا کرتے تھے، خدا کو کیسے پکارتے تھے، وہ مناجات شعبانیہ میں۔ اور روایت میں ہے کہ اگر کوئی مناجات شعبانیہ کو واقعی گہرائیوں کے ساتھ پڑھے اور اس کو فکر و تدبر کرے تو وہ عرفان کی منازل میں جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے، کیونکہ اتنی گہرائی اس کے اندر موجود ہے، اتنے عرفانی مطالب اس کے اندر موجود ہیں کہ اگر کوئی مناجات شعبانیہ کو دل کی گہرائیوں سے سمجھ کر پڑھتا ہے تو وہ عرفان کی منازل کو بھی جو ہے وہ طے کر سکتا ہے۔ تو لہٰذا یہ مناجات شعبانیہ اور صلوات شعبانیہ کو ضرور پڑھے، یہ اہل بیت کی زبان ہے، اور کیا بہتر ہے کہ ہم اہل بیت کی زبان سے اللہ کو پکاریں۔ اور رات کی تنہائی میں کوشش یہ کریں کہ ضرور چند سطر ہی صحیح مگر ضرور پڑھیں صلوات شعبانیہ کے بھی اور مناجات شعبانیہ کے بھی۔ اور پھر اس کے بعد سب سے اہم ترین شب جو اس مہینے میں ہے وہ ہے شب 15 شعبان۔ 15 شعبان کی شب بہت اہم شب ہے۔ یہ وہ شب ہے کہ جس میں روایتوں میں ہے کہ تقدیر کو بدلنے کی شب ہے۔ جیسے شب قدر تقدیر کو بدلنے کی شب ہے، ویسے ہی یہ 15 شعبان کی شب بھی جو ہے وہ تقدیر کو بدلنے کی شب ہے، کہ یہ وہ شب ہے کہ جس میں پروردگار عالم اپنے بندوں کی تقدیر کو بدلتا ہے، کہ پورے سال اپنے بندے کو کیا رزق چاہیے، اس کی زندگی میں کیا واقعات، کیا حادثات، کیا تمام جو ہے وہ چیزیں رونما ہوں گی، وہ تمام چیزیں پروردگار عالم اس کی تقدیر میں لکھتا ہے، یعنی یہ شب 15 شعبان کی شب میں۔ کوشش یہ کریں کہ اس شب کو بھی جو ہے وہ عبادتوں میں گزارے۔ ہمارے یہاں اس شب کو جو ہے وہ حلوے بنانے میں اور نذر بنانے میں ہی جو ہے وہ پوری رات گزار دی جاتی ہے۔ آپ دیکھیں بے شک ہمیں نذر کرانی ہے، کیجئے، لیکن ضروری نہیں ہے کہ وہ حلوہ ہی بنے، اور جس طرح کے جو ہمارے والدہ ہماری مائیں بنایا کرتی تھی، سوجی کے حلوے ہیں، چنے کے حلوے ہیں، پوری رات اسی میں گزر جاتی تھی صرف حلوہ بنانے میں، اور صبح میں اس کی نذر دلائی جاتی تھی۔ ایسا ضروری نہیں کہ وہی حلوہ ہی بنایا جائے تو نذر ہوگی، نہیں، کسی چیز پر بھی نذر دلائی جا سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ یہ رات عبادت کی رات ہے، اسے عبادت میں جو ہے وہ پوری رات گزارے۔ روایتوں میں ہے کہ جو پوری رات عبادت میں گزارتا ہے، فرشتے پروردگار کی بارگاہ میں کہتے ہیں پروردگارہ آج کی رات جس نے پوری رات عبادت میں گزاری ہے، خدایا تو اس کے تمام گناہوں کو معاف کر دے اور اس کی حاجتوں کو قبول فرما۔ اور پروردگار عالم ان بندوں کی جو پوری رات عبادت کرتے ہیں ان کی حاجتوں کو قبول فرماتا ہے، ان کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ 15 شعبان بہت اہم شب ہے، اور اس شب میں جو ہے وہ بہت سارے اعمال اس شب میں بھی ذکر ہوئے ہیں، اور خود 15 شعبان کے دن کے لیے بھی کچھ مخصوص اعمال ہیں۔ سب سے پہلا 15 شعبان کی شب کا اعمال جو ہے وہ کہ غسل کرنا، کہ غسل اس لیے کرنا ہے تاکہ انسان کے کہا جب انسان غسل کرتا ہے تو اس کے تمام گناہ پروردگار عالم معاف کر دیتا ہے، جیسے اس کے بدن سے پانی پڑتا ہے اور بدن کی تمام غلاظت جو ہے وہ اس کے بدن سے نکلتی ہے، کہا اسی طرح سے انسان کے تمام گناہ پروردگار عالم جو ہے وہ اس کے معاف کر دیتا ہے، اس کے تمام گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ تمام رات شب بیداری اور نماز، دعا اور استغفار کی جو ہے وہ تاکید کی گئی ہے۔ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے نماز پڑھیں، دعائیں پڑھیں، استغفار کریں، جیسے شب قدر میں کیا جاتا ہے ویسے ہی 15 شعبان کی شب میں بھی جو ہے وہ یہ تمام اعمال کو انجام دیجیے۔ اور سب سے افضل ترین اعمال جو ہے وہ زیارت امام حسین علیہ السلام ہے، کہ یہ اس شب میں ہرگز فراموش نہ کریں۔ کوشش یہ کریں گے زیارت امام حسین علیہ السلام ضرور پڑھیں، کہ انسان اگر زیارت امام حسین علیہ السلام پڑھتا ہے تو اس کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ اور امام حسین علیہ السلام کی زیارت گویا 1,24,000 انبیاء کی زیارت کے برابر اس دن شمار کی گئی ہے، تو اس زیارت کو بالکل بھی مس نہ کریں۔ امام حسین کی زیارت ضرور اس شب میں پڑھیں۔ اور مختصر ترین زیارت بھی ذکر ہوئی ہے کہ اگر کوئی نہیں پڑھ سکتا ہے تو وہ مختصر ترین زیارت یہی ہے کہ چھت پر جائے اور دائیں دیکھیں اور بائیں دیکھیں اور پھر قبلہ رخ ہو کر فقط ایک جملہ کہیں السلام علیک یا ابا عبداللہ
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो ये भी इमाम हुसैन की ज़ियारत में ही शुमार होगा, और जो है वो इमाम हुसैन की ज़ियारत का सवाब मिलेगा। और अगर नहीं तो आप बिल्कुल जो है वो पूरी ज़ियारत, जो ज़ियारत इमाम हुसैन मखसूस है इस शब में, वो ज़रूर पढ़िएगा। और चौथा, दुआए कुमैल पढ़ने की बहुत ज्यादा ताकीद की गई है। शब 15 शाबान को नमाज जाफर तैयार पढ़ने की ताकीद की गई है, और 15 शाबान की खुद मखसूस नमाजें हैं जो मफाती में मौजूद हैं, वो उसे भी आप जरूर पढ़ें। अपनी कोशिश करें पूरी रात इबादत में गुजारें। और सबसे अहम चीज कि अपने आप को तब्दील करने की कोशिश करें। ये वो महीना है कि जिसमें नेकियों का दरवाजा खोल दिया जाता है, बरकतें नाजिल होती हैं, खताएं माफ होती हैं, गुनाहों को परवरदिगार आलम इंसानों के बख्श देता है इस महीने में। बस इस महीने में अपने गुनाहों को अपनी मुनाजात से धोकर जो है वो पाक करें, अपने वजूद को पाक करें, और कोशिश करें कि इस महीने में ज्यादा से ज्यादा जो है वो खुदा की बारगाह में इस्तिगफार करें, तौबा करें, और अपने गुनाहों के लिए मगफिरत तलब करें। और बेशक परवरदिगार आलम शबे चहारदह में शाबान, जो 15 शबे 15 में शाबान, जिसको हम शबे 15 शाबान कहते हैं, इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ के सदक़े में इंशाअल्लाह तमाम मोमिन और मोमिनात के गुनाहों को भी माफ करेगा, उनकी हाजतों को भी जो है वो कबूल फरमाएगा। अपने वजूद में भी तब्दीली लाने की कोशिश करें, गुनाहों से दूरी इख्तियार करने की कोशिश करें, ताकि ये माह रजब, अगर हम अपने आप को पूरी तरह से नहीं बदल सके तो माह शाबान अभी हमारे सामने है। इस माह शाबान में अपने आप को बदलने की कोशिश करें, ताकि जब माह रमजान आए तो हम बिल्कुल पाक और पाकीज़ा होकर माह रमजान में दाखिल हो सके इंशाअल्लाह। परवरदिगार आलम से बस यही दुआ है कि परवरदिगार आलम हम सब की तौफीकात में इजाफा फरमाए, हम सबको इस महीने की नेमतों, रहमतों और बरकतों से इस्तिफादा करने की तौफीक अता फरमाए। हमें ज़्यादा से ज़्यादा अपनी इबादत और बंदगी का जज्बा हमारे अंदर पैदा करे। हमें अपनी इबादत के लायक करार दे परवरदिगार आलम, और अपने गुनाहों से हमें माफ करके हमें जो है वो जब माह रमजान आए तो पाक और पाकीज़ा बनाकर उस माह रमजान में इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम हमें दाखिल फरमाए। हमें कुरान के साथ महशूर फरमाए, कुरान की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें, ज़िक्र इलाही करें, नमाज़ें पढ़ें, इबादतें करें, तमाम अमाल को। और कुछ नहीं भी इंसान कर सकता है तो जितना हो सके वो ज़िक्र करे। चूँकि अगर कुछ हमारी बहनें जो जॉब पर जाती हैं, उनको वक़्त इतना नहीं मिल पा रहा है, तो वो ज़िक्र पढ़ें, अपनी ज़बान से ज़िक्र को जारी करें। सलवात, इस महीने में सलवात की बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है। इस्तिग़फ़ार पढ़ें, ये भी खुदा का ज़िक्र है, इसका भी बहुत ज़्यादा अज्र है। तो कोशिश ये करें कि अपने एक-एक लम्हे को जो है वो इबादत-ए इलाही में गुज़ारें। इंशाअल्लाह कि हम अगर इस तरह से अमाल को अंजाम देते हैं, तो ज़रूर खुदा की रज़ा और रसूल अल्लाह की रज़ा और इमाम ज़माना की रज़ा शामिल हाल होगी, और हम सब के तमाम गुनाह जो हैं परवरदिगार आलम माफ़ फरमाएगा, और हमें पाक व पाकीज़ा माह रमज़ान में दाखिल फरमाएगा। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन। इंशाअल्लाह कि मेरा ये जो टॉपिक था यहाँ पर मैंने इसको ख़त्म किया है। कोई आपको अगर सवाल है तो आप लोग सवाल कर सकती हैं, वरना इंशाअल्लाह कि हम अपने सेशन को ख़त्म करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। और अलैकुम अस्सलाम। जी, मेरा एक सवाल ये है कि जैसे मैं रोज़ा हूँ और मैंने कुछ पका रही हूँ, उसमें गलती से भूले से नमक चख लिया, तो वो रोज़ा रहेगा कि नहीं? जी, बिल्कुल रहेगा रोज़ा। रोज़े में चखने का, अगर हम सिर्फ़ अपनी ज़बान से टेस्ट करते हैं और फिर उसको बहुत फ़ौरन ही आप जो है वो आप उसको अपनी हलक के नीचे नहीं जाना चाहिए। देखिए, रोज़ा उसी वक़्त टूटता है जब कोई चीज़ हम अपने मुँह में डालें और वो हलक से नीचे उतर जाए। अगर उसको हुँ। हलक से हम नीचे नहीं उतारे, सिर्फ़ ज़बान पे हमने उसको टेस्ट किया और फिर फ़ौरन थूक दिया है, तो हमारा रोज़ा सही है और कोई मुश्किल नहीं, नहीं है। जैसे भूल हो गई और जैसे मसाला भून रहे हैं और वो नमक चखने के लिए वो मसाला मुँह पे ज़बान पे रखा और याद काफ़ी देर बाद आया कि अरे! मेरा तो रोज़ा था। अच्छा, तो भूल के आपने उसको अपने हलक के नीचे उतार हाँ, लिया था, हाँ, तो भी कोई हाँ, जैसे मसला नहीं है, क्योंकि भूले से भी अगर कोई चीज़ हमसे सरज़द हो जाती है, तो उससे रोज़ा बातिल नहीं होगा। अगर हमें जज़ाक याद नहीं था, हमने नमक चखने के लिए ज़बान पे टेस्ट के लिए रखा और ध्यान में नहीं था हमें, और हमने उसको जो है वो हलक से नीचे हमारे वो चला गया है। तो चूँकि हुँ, अनजाने में हुआ है, तो रोज़ा सही है। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। जी। अच्छा, ये इसी महीने में या रमजान के रोजे भी? जी, जी, बिल्कुल, रमज़ान में भी ये है। ये मसला सब रोज़ों के लिए है।
کہ اچھا سب عمدن روزوں کے جان لیے بوجھ ہاں کر ہم کوئی چیز حلق سے اتارتے ہیں یا کوئی چیز ہمارے حلق سے نیچے جائے گی تو ہی ہمارا روزہ باطل ہوگا، لیکن اگر انجانے میں غلطی سے اگر کوئی چیز حلق سے نیچے چلی جاتی ہے تو روزہ باطل نہیں ہے۔ کسی کو کچھ پوچھنا ہوگا تو ان کو بولیے کہ لکھ دیں تو آپ سے یا آپ سے رابطہ کر لے تاکہ جی آپ بالکل، جواب آپ لوگوں کو کوئی بھی سوال ہو تو آپ مجھے پرسنل دے پر بھی دیں۔ آپ کوشچن کر سکتی ہیں انشاءاللہ۔ ماہ رمضان کے روزوں سے متعلق یا کوئی نماز سے متعلق جو بھی مسئلہ ہو آپ لوگ مجھے سوال کر سکتی ہیں، اور انشاءاللہ میں اس کا حتی الامکان کوشش کروں گی کہ جلد سے جلد آپ کو جواب دے دوں۔ جزاک اللہ۔ اور شکریہ کسی کو کوئی بہت سوال ہے؟ بہت سب بند جی اور کسی کو کوئی سوال اور ہے؟ پتہ نہیں اور آج جوائن ہی کم کی ہے، یہ شاید ٹائم وہ ہے شبینہ یا اور کسی جی کو جی ہے۔ چلیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، انشاءاللہ پھر بعد میں جو ہماری سسٹرز کو اگر کچھ سوال ہوگا تو وہ پوچھ لیں گے سننے کے بعد اس کو، اگر ان کو ہاں کوئی تو سوال پھر ہوگا۔ ایک سیشن رکھ دیں گے۔ جی جی بالکل ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ خوب، خدا حافظ، بس بہت شکریہ۔ بہت بہت آپ لوگوں کو بھی پروردگار اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہم سب کو پروردگار عالم عبادت کی توفیق عطا فرمائے، اس مہینے کی برکتوں و رحمتوں سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا۔ ایک دوسرے کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا انشاءاللہ۔ آپ یاد رکھیے ہم سب جی کو۔ جی بالکل، ہم سب آپ اب ایک دوسرے کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، کیونکہ یہ مہینہ دعاؤں کا بھی مہینہ ہے، جہاں اپنے لیے دعا کریں وہیں تمام مومن و مومنات کے لیے، اور بالخصوص عالم اسلام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے، اور بالخصوص فلسطینیوں کے حق میں ضرور دعا کیجیے گا کہ پروردگار عالم ان سب کو تمام مشکلات سے نجات دلائے اور ان کو ان کی سرزمین واپس مل جائے انشاءاللہ۔ دشمنان اسلام کو پروردگار عالم نیست و نابود فرمائے، اور انشاءاللہ ہاں وہ پرچم پوری اسلام جگہیں مسلط۔ ہیں، پیلسٹین، یمن، لبنان، سیریا، جی سب بالکل، پرابلم۔ تمام عالم اسلام میں جہاں جہاں جو اسلامی ممالک ہیں اور جو حق کے لیے لڑ رہے ہیں، بالخصوص جو حق کا دفاع کر رہے ہیں، پروردگار ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہمارے تمام جو لیڈرز ہیں اور علماء ہیں، مجتہدین ہیں، ان سب کو پروردگار عالم اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور تمام وہ جوان جو اس وقت جبہے پر ہیں اور جنگ کے میدان میں ہیں، پروردگار عالم ان سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے الہی انشاءاللہ۔ الہی آمین۔ بس یہ مہینہ خوشیوں سے ہو۔ بالکل انشاءاللہ، یہ مہینہ بھی اسی طرح سے انشاءاللہ خوشیوں کے ساتھ پروردگار عالم سب کو نصیب فرمائے۔ جی چلیے، شکریہ بہت بہت آپ